السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيسے ہیں آپ حضرات؟ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے. میرا نام شیخ محمد حمزہ الحجازی ہے. آج میں آپ حضرات کے سامنے چار قل اور سورۃ فاتحہ میں اردو ترجمے کے ساتھ پڑھوں گا. تو ویورز شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے سورۃ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد سب تعریفیں للہ اللہ کے لیے. ربی جو رب ہے. العالمین تمام جہانوں کا. الرحمن الرحیم جو بہت بڑا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. مالکی مالک ہے. یوم الدین بدلے کے دن کا. ایاک صرف تیری ہم نعبدو عبادت کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ اور صرف تجھ سے. نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. اہدنا دکھا ہم کو. الصراط المستقیم سیدھا راستہ. صراط الذین ان لوگوں کا راستہ. انعمت جو تو نے انعام کیا. علیہم اوپر ان کے. غیر المغضوب نہ کہ ان لوگوں کا جن پر غضب کیا گیا. علیہم ولا الضالین اوپر ان کے اور نہ ان لوگوں کا جو گمراہ ہیں.